اور نصیرہ بٹ، شہید چاکر خان لہڑی، موٹر بائک سپر لیگ کرکٹ ٹورنامنٹ کا فائنل میچ شہید رفیق کلب اور شاہ زیب کلب کے درمیان نچاری گراؤنڈ 40 ڈپ مکسی شاہ کھیلا گیا، جس کے مہمان خصوصی میر گاہی خان لہڑی تھے. دیگر مہمانوں میں میر شیر جان لہڑی، میر یاسر لہڑی، محمد علی لہڑی، بلال پٹھان، عبداللہ بدینی، ماما عثمان، محمد فاروق، محمد حیات لہڑی سمیت علاقائی عمائدین اور بڑی تعداد میں تماشائی موجود تھے. ٹورنامنٹ کمیٹی محمد حیات نچاری، سلیم لہڑی، نور احمد اور دیگر نے مہمانوں پر پھول نچھاور کر کے استقبال کیا اور تمام مہمانوں کو سندھی اجرک بھی دی. اس موقع پر دونوں ٹیموں کے کھلاڑیوں کے ساتھ مہمان خصوصی کا تعارف کرایا گیا. شہید رفیق کلب نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد ایک رن سے میچ جیت لیا اور موٹر بائک اپنے نام کر لی. مہمان خصوصی میر گاہی خان لہڑی سمیت دیگر مہمانوں نے انعامات تقسیم کیے. کمپیئرنگ کے پرائز شبیر جان مستوئی نے ادا کیے. عزیز اللہ ساسولی، مشرق نیوز، نصیر آباد.